अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तसव्वुफ की क्लास में आज हम बात करेंगे मुर्शिद के आदाब व हुकूक के बारे में। जो सूफिया हजरात दलाइल पेश करते हैं उन दलाइल को देख लेंगे, फिर इनका जवाब जो नाकिदीन तसव्वुफ पर तनकीद करने वाले देते हैं वो सब कुछ देख लेंगे। और नाकिदीन तसव्वुफ कहते हैं कि नफ्सियाती गुलामी के हक में अहले तसव्वुफ की ये जो दलाइल है, ये जो दलाइल वो पेश करते हैं मुर्शिद के आदाब व हुकूक के नाम से, वो असल में नफ्सियाती गुलामी के हक में यानी जहनी गुलामी के हक में सूफिया के दलाइल है। मुर्शिद की गुलामी के तस्वुर को अहले तसव्वुफ यानी सूफिया के यहाँ ऐसी मुत्तफिक अलैहि हैसियत हासिल है कि उसके लिए वो किसी भी दलील की जरूरत महसूस नहीं करते। उनके लिए कदीम सूफिया के इरशादात ही काफी है। बाज हजरात इस मौजू पर कुरान और हदीस से कुछ दलाइल पेश करते हैं। दौर जदीद में जब नाकिदीन तसव्वुफ पर तनकीद करने वालों ने इस मौजू पर तनकीद की तो बाज जदीद तालीम याफ्ता सूफिया ने इनका जवाब पेश करते हुए बाज अकली दलाइल बयान किए हैं। तो आज हम इन्हीं दलाइल को देख लेंगे। और पहली जो दलील है वो है वाकई मूसा व खिज़र अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। अहले तसव्वुफ की जो दलील है, सूफिया की जो दलील है, वो कुरान मजीद की सूरतुल कहफ में हजरत मूसा और खिज़र अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का वाक़ा बयान हुआ है, जिससे अहले तसव्वुफ मुर्शिद के आदाब व हुकूक या मुर्शिद की गुलामी के हक में बतौर दलील पेश करते हैं। और ये सूरतुल कहफ है और आयत नंबर 60 से लेकर आयत नंबर 82 है। हम यहाँ पे सिर्फ इसका तर्जुमा पेश करेंगे ताकि मुख्तसर हो ये क्लास। तर्जुमा इस तरह है, जबकि मूसा ने अपने नौजवान से कहा कि मैं तो चलता ही रहूंगा यहां तक कि दो दरियाओं के संगम पर पहुंचूं, खा मुझे साल हर साल चलना पड़े। जब वो दोनों दरिया के संगम पर पहुंचे वहां अपनी मछली बोल गए, जिसने दरिया में सुरंग जैसा अपना रास्ता बना लिया। जब ये दोनों वहां से आगे बढ़े तो मूसा ने अपने नौजवान से कहा कि नाश्ता ले आइए, हमें तो अपने इस सफर से सख्त तकलीफ उठानी पड़ी। उसने जवाब दिया कि क्या आपने भी देखा कि जब हम पत्थर से टेक लगाकर आराम कर रहे थे वही मैं मछली भूल गया था। दरअसल शैतान ने ही मुझे बुला दिया कि मैं आपसे इसका जिक्र करूं। उस मछली ने एक अनोखे तौर पर दरिया में अपना रास्ता बना लिया। मूसा ने कहा यही था जिसकी तलाश में हम थे। चनाचे वही से अपने कदमों के निशान ढूंढते हुए वापस लौटे। बस हमारे बंदों में से एक बंदे को पाया जिसे हमने अपने पास की खास रहमत अता फरमा रखी थी और उसे अपने पास से खास इल्म सिखा रखा था। मूसा ने उससे कहा मैं आपकी ताबेदारी करूं कि आप मुझे इस नेक इल्म को सिखा दे जो आपको सिखाया गया है। उसने कहा आप मेरे साथ हरगिज सब्र नहीं कर सकते और जिस चीज को आपने अपने इल्म में न लिया हो उस पर सब्र कर भी कैसे सकते हैं। मूसा ने जवाब दिया इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे और किसी बात में मैं आपकी नाफरमानी न करूंगा। उसने कहा अच्छा, अगर आप मेरे साथ ही चलने पर इसरार करते हैं तो याद रहे
किसी चीज की निस्बत मुझसे कुछ न पूछिएगा जब तक कि मैं खुद उसकी निस्बत कोई तज़किरा न करूं। फिर दोनों चले, यहां तक कि एक कश्ती में सवार हुए। खिज़र ने उसके तख्ते तोड़ दिए। मूसा ने कहा, क्या आप इसे तोड़ रहे हैं कि कश्ती वालों को डुबो दे? ये तो आपने बड़ी खतरनाक बात कर दी। खिज़र ने जवाब दिया, मैंने तो पहले ही आपसे कह दिया था कि तो कि आप तो आप तो आप हरगिज सब्र नहीं कर सकोगे। मूसा ने जवाब दिया, मूसा ने कहा, मेरे बोल पर मुझे न पकड़िए और मुझे अपने काम में तंगी न डालिए। फिर दोनों चले, यहां तक कि एक लड़के को पाया। खिज़र ने उसे मार डाला। मूसा ने कहा, क्या आपने एक पाक जान को बगैर किसी जान के एवज मार डाला? बेशक आपने तो बड़ी नापसंदीदा हरकत की। वो कहने लगे, मैंने आपसे नहीं कहा था कि आप मेरे हमरा रहकर हरगिज सब्र नहीं कर सकते? मूसा ने जवाब दिया, अगर अब इसके बाद मैं आपसे किसी चीज के बारे में सवाल करूं तो बेशक आप मुझे अपने साथ न रखिएगा। यकीनन आप मेरी तरफ से हद उज़र को पहुंच चुके। फिर दोनों चले, एक गांव वालों के पास आकर उनसे खाना तलब किया तो उन्होंने मेहमान नवाजी से साफ इनकार कर दिया, मेहमानदारी से साफ इनकार कर दिया। दोनों ने वहां एक दीवार पाई जो गिरना ही चाहती थी। उसने उसे ठीक और दुरुस्त कर दिया। मूसा कहने लगे, अगर आप चाहते तो इस पर उजरत ले लेते। उसने कहा, बस ये जुदाई है मेरे और आपके दरमियान। अब मैं आपको इन बातों की असलियत भी बता दूंगा जिस पर आपसे सब्र न हो सका। कश्ती तो चंद मिस्कीनों की थी जो दरिया में काम काज करते थे। मैंने उसमें कुछ तोड़ फोड़ का इरादा कर लिया, क्योंकि उनके आगे एक बादशाह था जो हर एक सही सालिम कश्ती को जबरन जब्त कर लेता था, और इस लड़के के मां बाप ईमान वाले थे। हमें खौफ हुआ कि कहीं ये उन्हें अपनी सरकशी और कुफ्र से आजिज़ो परेशान न करते। इसलिए हमने चाहा कि उन्हें उनका परवरदिगार उसके बदले उससे बेहतर पाकिज़गी वाला और उससे ज्यादा मोहब्बत और प्यारा वाला बच्चा इनायत फरमाए। दीवार का किस्सा यह है कि इस शहर में 2 यतीम बच्चे हैं जिनका खजाना उनकी इस दीवार के नीचे दफन है। उनका बाप बड़ा नेक शख्स था, तो आपका रब ये चाहता था कि ये दोनों यतीम अपनी जवानी की उम्र में आकर अपना ये खजाना आपके रब की मेहरबानी और रहमत से निकाल ले। मैंने अपनी राय से कोई काम नहीं किया, ये थी असल हकीकत और इन वाक़ात की जिन पर आपसे सब्र न हो सका। सूरतुल कहफ। ये था तर्जुमा सूरतुल कहफ का। अहले तसव्वुफ और सूफिया इस वाक़े की बुनियाद पर कहते हैं कि हजरत खिज़र हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुर्शिद थे और उन्हें अल्लाह ताला ने अपनी जानिब से एक खास इल्म दे रखा था, जिसके लिए इल्म लुदनी की इस्तिलाह अहले तसव्वुफ के यहाँ आम है, जो आयत नंबर 65 के लफ्ज में लदुन्ना से माखूज है। हजरत खिज़र ने सैयदना मूसा को कोई सवाल करने से मना किया था। जब उन्होंने हजरत खिज़र के कुछ ऐसे अफ़आल देखे, काम देखे जो बज़ाहिर खिलाफ़ी शरीयत के खिलाफ थे, जैसे कश्ती का तोड़ना या बच्चे को कत्ल करना, तो उन्होंने फौरन ऐतराज किया और इस तरह गोया
آداب مرشد کی خلاف ورزی کی، جس کی پاداش میں انہیں حضرت خضر کی صحبت سے الگ ہونا پڑا۔ بالکل یہی معاملہ ایک مرید کو اپنے مرشد کے ساتھ روا رکھنا چاہیے اور اس کے کسی فعل پر کبھی اعتراض نہیں کرنا چاہیے، خواہ وہ کتنا ہی خلاف عقل، کتنا ہی خلاف شریعت نظر کیوں نہ آئے۔ صوفی محمد اقبال صاحب لکھتے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے ایک خاص قسم کی رشد و ہدایت سیکھنے کے لیے خضر علیہ السلام کی معیت چاہی، اور خضر علیہ السلام نے جواب دے دیا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے۔ قصہ مختصر، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ضبط کا وعدہ فرما کر ہمراہی اختیار کی، لیکن ضبط نہ کر سکے اور اعتراض کیا۔ آخر تیسری بار میں تفریق کی نوبت، جدائی کی نوبت آ گئی، جیسا کہ مفصل حال سورۃ کہف میں مذکور ہے۔ اسی طرح مریدوں کو اپنے شیخ کی ایسی اتباع کرنا چاہیے کہ اس پر اعتراض نہ کرے اور ادب اور تعمیل حکم شیخ کو فرض سمجھے۔ تعمیل حکم شیخ کو فرض سمجھے، یعنی شیخ کے حکم کی تعمیل اور اس پر عمل کرنے کو فرض سمجھے۔ کسی طرح بھی انحراف کرنا مناسب نہیں، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام تو پیغمبر صاحب شریعت ہونے کی وجہ سے افضل تھے۔ محض طبعی شوق سے ایک ضروری علم سیکھنے کو خضر علیہ السلام کے ساتھ رہنے کے خواہ ہوئے تھے، تو اعتراض کرنے کی وجہ سے گناہگار نہیں ہوئے، مگر اس علم سے تو ناکام رہے۔ پھر کیا پوچھنا مرید کا کہ جاہل بن کر رہبر شیخ کا دامن پکڑا اور ضروری علم یعنی معرفت خداوندی حاصل کرنے کے لیے اپنے سے افضل و اعلیٰ کی معیت اختیار کی۔ پس اگر اعتراض کرے گا تو محروم رہ کر خسارہ ہی خسارہ اٹھائے گا۔ حضرت امام غزالی نے احیاء العلوم میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی ہے کہ آپ نے فرمایا، شیخ اپنی جماعت میں ایسا ہے جیسا نبی اپنی امت میں، اور نبی اسم مبارک ہادی کا مظہر ہوتا ہے، اس لیے ارشاد میں شیخ کو مظہر خدا یعنی خدا کے اظہار کا مقام فرمایا ہے، یعنی مظہر خدا فرمایا ہے۔ اور ضیاء القلوب میں حضرت سید الطائفہ حاجی یعنی امداد اللہ مہاجر مکی صاحب نے صفحہ 61 میں فرماتے ہیں کہ مرشد کے حکم و ادب کو خدا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم اور ادب کی جگہ سمجھیے، کیونکہ مرشدین خدا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نائب ہے۔ یہ ہے عبارت صوفی محمد اقبال کی جو وہ بیان کرتے ہیں اس یعنی واقعے کے متعلق، خضر و موسیٰ علیہ السلام کے متعلق۔ پھر اس سے وہ اخذ کرتے ہیں کہ جو پیر و مرشد کے حقوق و آداب ہے مریدین کے لیے، وہ اس سے اخذ کرتے ہیں کہ ان کے لیے بھی وہی آداب ہے۔ تو اس پر تنقید کرتے ہیں ناقدین تصوف پر تنقید کرنے والے اس کا جواب دیتے ہیں اور اس پر تنقید کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ناقدین تصوف اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ مرید و مرشد کے تعلق کو حضرت موسیٰ و خضر علیہم السلام پر قیاس کرنا سمجھنا درست نہیں ہے، اور اس کی کئی وجوہات ہیں۔ نمبر 1، مفسرین کے بیان کے مطابق حضرت خضر علیہم السلام کے اللہ کے ایک نبی یا فرشتہ تھے، جبکہ عام پیر نہ تو نبی ہوتے ہیں اور نہ ہی فرشتہ۔ نمبر 2،
حضرت خضر علیہ الصلاۃ والسلام موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے مرشد ہرگز نہ تھے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ایک خاص حکم کے تحت حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ان کے پاس گئے تھے۔ نمبر 3، اللہ تعالیٰ نے بذریعے وحی سیدنا موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو حضرت خضر کے پاس جانے کا حکم دیا تھا، اور یہ بتا دیا تھا کہ انہیں ہم نے اپنی جانب سے علم عطا کیا ہے۔ عام مرشد اور پیر کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کوئی حکم نہیں دیا ہے، اور ان کے علم لدنی کے بارے میں کچھ نہیں بتایا ہے۔ پھر ہم ان کی اندھی تقلید کیسے کر سکتے ہیں؟ نمبر 4، حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے خلاف شریعت معاملات دیکھ کر جو اعتراض کیا وہ معاذ اللہ کوئی غلط کام نہیں تھا، بلکہ انہوں نے وہی کیا جو ان کے جیسے جلیل القدر صاحب شریعت نبی کو کرنا چاہیے کہ فوراً پوچھ لیا۔ انہوں نے اس کی پرواہ نہ کی کہ ان سوالات کی وجہ سے انہیں حضرت خضر کی صحبت چھوڑنا پڑے گی۔ یہ درست ہے کہ انہیں حضرت خضر علیہ الصلاۃ والسلام نے تسلی بخش جواب دے دیا۔ یہی کام ہر شخص کو کرنا چاہیے کہ اگر وہ کوئی خلاف شریعت فعل دیکھے تو ادب و احترام کو ملحوظ رکھتے ہوئے اپنے استاذ یا شیخ سے پوچھ لے۔ اگر ان کے جواب سے تسلی ہو جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ ایسے شیخ یا استاذ کو چھوڑ دینا ہی بہتر ہے۔ ناقدین تصوف کا کہنا یہ ہے، یعنی تصوف پر تنقید کرنے والوں کا کہنا یہ ہے کہ ان وجوہات کی بنیاد پر یہ غلط ہے، ان وجوہات کی بنیاد پر یہ غلط ہے کہ کوئی مرید اپنے مرشد کے خلاف شریعت کاموں پر اعتراض نہ کرے۔ یہ کہنا ہے تصوف پر تنقید کرنے والوں کا کہ ان وجوہات کی بنیاد پر یہ غلط ہے کہ کوئی مرید اپنے مرشد کے خلاف شریعت کاموں پر اعتراض نہ کرے، سوال نہ اٹھائے۔ مولانا امین احسن اصلاحی لکھتے ہیں، خضر کو جو علم عطا ہوا تھا اس کے متعلق قرآن میں اس طرح کا کوئی اشارہ نہیں ہے کہ اس علم نے ان کے لیے غیب کے تمام پردے اٹھا دیے تھے۔ اس سے زیادہ جو کچھ نکلتا ہے وہ صرف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چند معاملات میں خضر کو اپنی مشیت کی نافذ کا واسطہ بنایا تھا، اور ان کے اوپر ان معاملات کی حکمت بھی کھول دی تھی۔ جہاں تک حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تعلق ہے، انہوں نے خضر کی باتیں جو گوارا کی تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو وحی کے ذریعے سے یہ ہدایت ہوئی تھی کہ وہ ان کے پاس ایک خاص امر کی تعلیم کے لیے جائے۔ ان کا خدا کی طرف سے خضر کے پاس جانا خود اس بات کی دلیل تھا کہ خضر خدا کے خاص بندے ہیں، ان کا علم قابل اعتماد ہے، اور ان کا عمل خدا کے حکم کے خلاف نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ نے خضر علیہ الصلاۃ والسلام کی وہ باتیں جو ان کی نگاہ میں حق کے خلاف نظر آئی محض اس وجہ سے گوارا کی کہ ان کو وحی کے ذریعے سے خضر کے اوپر اعتماد کرنے کی ہدایت ہوئی تھی۔ اگر وحی کے ذریعے سے ان کو خضر پر اعتماد کرنے کی ہدایت نہ ہوتی تو یقیناً حضرت موسیٰ خضر کے ایک فعل کو بھی برداشت نہ کرتے۔ خود خضر نے بھی آخر میں حضرت موسیٰ کو یہی اطمینان دلایا کہ ما فعلتہ عن امری، کہ یہ جو کچھ میں نے کیا ہے خدا کے حکم سے کیا ہے، اپنے جی سے نہیں کیا ہے۔ لیکن اس چیز کو آڑ بنا کر کسی شخص کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ کوئی اقدام شریعت کے خلاف کر ڈالے
اور جب اس پر یہ اعتراض کیا جائے کہ اس کا یہ فعل شریعت کے خلاف ہے تو وہ یہ جواب دے کہ میں نے تو یہ براہ راست خدا کے حکم کے تحت اس کی مشیت کی تنفیذ کی ہے، کیونکہ دوسروں کے پاس اس کے صدق و کذب کے جانچنے کا ذریعہ وحی الہی ہے، اور وحی الہی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد منقطع ہو چکی ہے۔ اب حق و باطل کی کسوٹی قرآن و سنت ہے۔ اگر کسی شخص کا فعل کتاب و سنت کے خلاف ہو تو وہ اس عذر پر کتاب و سنت کی گرفت سے نہیں بچ سکتا کہ اس نے یہ جو کچھ بھی کہا یا کیا ہے علم لدنی کی رہنمائی کے تحت کیا ہے، اور یہ علم بجائے خود دلیل ہے، اس کو کسی اور کسوٹی پر جانچنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ تھی آج کی گفتگو جو کہ تصوف کے ماننے والے دیتے ہیں پیر و مرشد کے حقوق و آداب کے سلسلے میں، اور ناقدین تصوف اس کو سمجھتے ہیں ذہنی اور نفسیاتی غلامی کا ایک ذریعہ۔ ان دونوں کے ہم نے دلائل پیش کیے، تو اب آپ کا کام ہے کہ ان کو یعنی پرکھے اور صحیح بات کو اختیار کریں۔ انشاءاللہ اگلی کلاس میں مزید کچھ یعنی چیزوں کا تذکرہ کریں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔